थोड़ा सा मुझे गिला है हाफिज़ साहब से और शाकिर साहब से कि जो बातें हो सकती थी उन्होंने सब कर दी और मेरे लिए कुछ बचा ही नहीं। लेकिन फिर भी मैं कोशिश करूँगा। आज मेरा इरादा नहीं था इस तरह से आप लोगों से गुफ्तगू करने का, क्योंकि मैं कैमरे के सामने जितना शेर हूँ उतना इस तरह लाइव बिल्कुल मुझसे बोला नहीं जाता। तो मैंने बिल्कुल आज तकलीफ नहीं करनी थी। मैं तो हैरान था कि लोग किस तरह बात कर लेते हैं। तो बचपन में मैं स्कूल में डिबेटर रहा हूँ, बहुत सी मैंने तकरीरें की, लेकिन हमेशा मेरा एक प्रॉब्लम था, जैसे ही मैं आता था तो मैं भूल जाता था। इसीलिए आज भी मैंने सोचा कि कुछ लिख कर लाऊं, अगर करनी पड़ जाए। वैसे तो मैंने कह दिया था कि मैं नहीं करूँगा, अगर करनी पड़ जाए तो मैं पर्ची जेब में रख के लाऊं। लेकिन मैंने सोचा कि क्योंकि आप लोगों को इंस्पायर करना है, ठीक है, ज़िंदगी में सक्सेस का एक बहुत बड़ा जो तरीका है, एक पॉइंट है, वो ये है कि फेस योर फेलियर्स, फेस योर फियर्स। जो आपको ज़िंदगी में जिस चीज़ से आपको डर लगता है ना, उसी को आपने फेस करना है। जब आपने उसको फेस कर लिया तब आपकी तरक्की की राहें हमवार हो जाएंगी। तो ये मेरा बहुत बड़ा फियर था, इसलिए मैं पर्ची नहीं निकालूंगा। तो अब जब भी भूल जाएगा देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ सोशल मीडिया की बात हो रही है, सक्सेस की बात हो रही है, पैसे कमाने की बात हो रही है। आजकल सोशल मीडिया में पैसे कमाने की बहुत बातें होती हैं, ऐसे पैसा कमा लो, ऐसे पैसा कमा लो, बेतहाशा बहुत सारे तरीके हैं। लेकिन सबसे अच्छा तरीका जो है ना, सबसे अच्छा तरीका, वो आपको कोई नहीं बताएगा। इस वक्त पाकिस्तान के जो हालात हैं, बहुत सारे लोग, बहुत सारे मोटिवेशनल स्पीकर्स आपको पैसे कमाने का तरीका बता रहे हैं, लेकिन मैं आपको असल तरीका बताऊंगा। पैसे कमाने का पाकिस्तान में असल तरीका इस वक्त ये है, लोगों को पैसे कमाने का तरीका बताना। आप YouTube पे जाएं, आप देखें, भरी पड़ी हैं वीडियोस, ऐसे पैसे कमा लो। एक बंदा आपको अच्छी नीयत से पैसे कमाने का तरीका बताता है, तो जो सुनने वाला होता है वो उस पर अमल नहीं करता, वो उसकी नकल में वीडियो बना देता है कि तुम ऐसे पैसे कमा लो। इसी तरह बहुत सारे लोग पैसे कमाने का आपको तरीका बताते हैं। ये भी एक तरीका है, ये भी एक हो सकता है। तो कामयाब आप तभी होंगे जब आप अमल करेंगे, जब आप स्टार्ट करेंगे। सबसे मुश्किल मामला जो होता है ना, वो स्टार्ट करने का होता है। उसके बाद आपके मराहिल ईजी होते जाते हैं, बीच में फिर मुश्किलात आती हैं जिनसे आपको लड़ना होता है। मेरा ताल्लुक डेरा गाजी खान से है, और मेरी स्टोरी जो है, मैंने शाकिर साहब की स्टोरी सुनी तो मुझे हूबहू बिल्कुल अपनी स्टोरी लगी। डेरा गाजी खान साउथ पंजाब का इलाका है, एक बैकवर्ड एरिया है। जब मैं पैदा हुआ तब तो जाहिर है, और मेरा प्रॉब्लम ये था कि मैं, आप में से जो मुझे जानता है, मैं एक आर्टिस्ट हूँ, ठीक है, लेकिन मेरी फैमिली में बहुत डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर्स ही डॉक्टर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, कोई एक आप चार्टर्ड अकाउंटेंट निकल आएगा, वरना ज़्यादा डॉक्टर्स ही। तो मेरे पेरेंट्स का ख्वाब था, मेरा बड़ा भाई भी डॉक्टर न्यूरो सर्जन है, और तो मेरे पेरेंट्स का ख्वाब था कि मैं भी डॉक्टर हूँ, ठीक है। तो बचपन से ये मेरे ऊपर प्रेशर था, पढ़ाई का बहुत ज़्यादा प्रेशर था। लेकिन मैं हमेशा जब भी किताब खोलता था तो मेरा सर ऊपर, आंखें बंद, घंटे बाद वापस आया तो पहली लाइन पर बैठा हूँ। इमेजिनेटिव था बहुत ज़्यादा, इमेजिन बहुत ज़्यादा करता था। तो खैर FSC की, उसके बाद पूरी कोशिश वालिदैन ने की, डॉक्टर बने, ठीक है। लेकिन अब मैं कुछ दोस्तों को बता रहा था कि जाहिर है मेरिट पे तो मेरा नहीं हुआ, मेरिट बड़ा मुश्किल काम है, मेरिट पे तो नहीं हुआ, तो मुझे प्राइवेट कराने की कोशिश की गई, ठीक है। तो उस वक्त जिस चीज़ ने मुझे बचाया वो था इस्तिखारा। मैंने कहा इस्तिखारा करें, तो किसी मौलवी साहब से इस्तिखारा कराया, तो फॉर्चुनेटली वो मेडिकल के हक में नहीं आया। बाय द वे, एक दफ़ा कोई अंकल थे हमारे घर में, एस्ट्रोलॉजर को लेके आए, ज्योतिषी को लेके आए। उसने हाथ देखे, उससे पूछा गया वालिदैन की तरफ से, इसको डॉक्टर बनाना है। उसने देखा बंदे मारेगा ना बने, तो वहाँ से बचत हो गई। खैर FSC के बाद मैं लाहौर आ गया।
میں 2003 کی بات ہے، میں نے کیٹ میں ایڈمیشن لیا، سرٹیفائڈ اکاؤنٹنگ ٹیکنیشین، ACCA سے پہلے، اس وقت کافی نیا تھا، جیسے سوشل میڈیا بھی نیا ہے، وہ کافی نیا تھا، اس میں داخلہ لیا، اکاؤنٹنگ میں نے پڑھی، 1.5 سال پڑھی، کیٹ کر لیا، پھر میں نے ابو سے کہا یہ میرے بس کی بات نہیں، ابو نے کہا نہیں تم نے یہ کر لیا ACCA بھی ہو جائے گا، خیر ACCA اسٹارٹ کیا، پہلے 3 پیپر فیل، اس کے بعد میں نے کہا کہ مجھے NCA ادھر نظر آیا، میں نے کہا یہ وہ جگہ ہے جو میری ہو سکتی ہے، NCA ہے، میں نے فلم اسٹڈیز پڑھی ہیں، کیونکہ میں بچپن سے ہی کیمرے کا مجھے کافی شوق تھا، جب میں 8ویں کلاس میں تھا تو میں نے اپنے ٹیچر سے کیمرہ خریدا تھا، پہلا ویڈیو کیمرہ، تو اس سے مجھے عشق ہو گیا تھا، آج تک عشق ہے مجھے کیمرے سے، تو خیر NCA گیا، وہاں سے میں نے لیکن وہ پھر سوسائٹی کے پریشرز ہوتے ہیں آپ کے اوپر، پریشرز آئے کہ تم کیا کر رہے ہو، کیا کرنا چاہ رہے ہو تم، واپس آؤ کوئی اور کام کرو، مجھے بلایا گیا، میں نے BA کیا، سمپل BA کیا، اس میں جرنلزم کا بھی ایک سبجیکٹ تھا، BA کیا، اس کے بعد والدین نے کہا MBA کرو، میں نے بہاؤالدین زکریا ملتان سے MBA مارکیٹنگ کیا، لیکن کچھ سمجھ نہیں آئی، یہ کیا میں کر کیوں رہا ہوں، یہ کیا ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی تھی کہ میں کیوں کر رہا ہوں، جو دل نہیں کہہ رہا وہ میں کیوں کر رہا ہوں، تو میں نے وہاں سے یہ کیا، اس کے بعد پھر مجھے والدین نے کہا اب باہر جاؤ، باہر جانے کا ٹرینڈ، میں باہر گیا، میں لنڈن گیا، وہاں سے میں نے ماسٹرز کیا ہیومن ریسورس مینجمنٹ میں، بہت سی چیزیں سیکھی، بہت فائدہ ہوا، لیکن سمجھ نہیں آئی کہ کیوں کر رہا ہوں، واپس آیا، وہاں میں نے اپنی فری لانسنگ اکیڈیمک رائٹنگ شروع کی، ایک کمپنی کے لیے میں لکھتا تھا، اچھے پاؤنڈز آتے تھے مجھے، بہت اچھے آتے تھے، لیکن مزہ نہیں آ رہا، سمجھ نہیں آ رہی، تو UK سے میں واپس آیا، اور اس کے بعد میں نے 3 4 5 سال وہ کی، ٹھیک ہے، لیکن پھر دل سے نا ایک چیز، دل وہ جو آپ نے کہا تھا شاکر صاحب، دل سے نہیں نکل رہا، تو میں وہ چھوڑ دوں، پھر میں نے فیصلہ کیا کہ اب مجھے وہی کرنا ہے، بڑی دیر سے احساس ہوا، بڑی دیر سے احساس ہوا کہ وہی کروں گا جو دل کہتا ہے، تو پھر میں نے کیمرہ اٹھایا اور میں شوٹس کرنے لگ گیا، مجھے فلم کا شوق تھا، میں فلمز میں گیا، میں نے فلمز میں کیمرہ ٹیم میں کام کیا، وہ جو آپ نے دیکھا کلیپ نہیں کرتا لڑکا، کلیپر لوڈر جو ہوتا ہے اسے کہتے ہیں، میں نے وہ کلیپس کی، ٹھیک ہے، تو فلمز میں نے کام کیا، اس کے بعد مہنگو باز تو آپ جانتے ہوں گے، مہنگو باز کو میں نے جوائن کیا، اس کے بعد پھر میں نے ایک سرکاری نوکری بھی کی، اور وہ میری زندگی کا برا ترین تجربہ تھا، 3 سال میں نے نوکری کی، سرکاری نوکری، اس کے بعد فائنلی مارچ 2024 چل رہا نا 23 مارچ 2023 میں، بہت سے لوگ مجھے ہنستے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اب مجھے یہ پتا ہی کیوں ہنس رہے ہیں مارچ 2023 میں نے فائنلی فیصلہ کیا کہ اب میں نے میرا YouTube 2017 سے ہے، بائی دا وے 2017 سے میں YouTube پر ہوں، لیکن 2023 میں نے فائنلی فیصلہ کیا کہ اب I have to be consistent، ٹھیک ہے، ایک خوف تھا مجھے، ہم سب میں ایک خوف ہوتا ہے، ایک آ رہی ہو نا آپ کے پاس منتھلی ایک سیلری آ رہی ہو تو آپ کو تسلی ہوتی ہے، وہ خوف تھا، تو وہ خوف کا بت جو ہے میں نے فائنلی توڑا، میں نے کہا اب نہیں، اب زندگی بہت گزر گئی ہے، اب یہی کرنا ہے، تو میں نے مارچ 2023 میں یہ فیصلہ کیا کہ اب مجھے کنسسٹنٹلی YouTube پہ کام کرنا ہے، جو مجھے بہت پہلے کرنا چاہیے تھا، لیکن جیسے ہی میں نے شروع کیا مجھے اس کے ریزلٹس نظر آنا شروع ہو، ٹھیک، تو اب الحمدللہ صحیح چل رہا ہے، لیکن کچھ باتیں ہیں، دیکھیں آپ نے نا شروع کرنا ہے، کوئی بھی کام شروع کرنا ہے، سکسیس کا ایک تو اپنے دماغوں میں نا سکسیس کی ڈیفینیشن صحیح کر لیں، سکسیس ہمیں جو سکھا دیا گیا، ہمیں جو مغربی معاشرے سے یہ سکھایا گیا، اور آج ہم بھی یہی کہتے ہیں، سکسیس کیا ہے، زر زن زمین، اس ڈیفینیشن کو چینج کر لیں تو پھر آپ کے بہت سے مسائل ٹھیک ہو جائیں گے۔ ابھی حافظ صاحب نے بتایا، شاکر صاحب نے بتایا، ہم شروعات ہی پیسے سے کرتے ہیں کہ کون سی چیز ہے جو مجھے زیادہ پیسہ دے گی، تو آپ دیکھتے ہیں اچھا یہ پوڈ کاسٹ، جیسے آپ نے دیکھا کہ یہاں
کراچی پراٹھا رول ہے، ایک کراچی پراٹھا رول نکلا تو پھر اصلی کراچی پراٹھا رول، اصلی کراچی پراٹھا رول، سب سے اصلی کراچی پراٹھا رول، سلور سپون، تو لائن لگ جاتی ہے پیچھے. یہ ہم نے نہیں کرنا. جو شاکر صاحب نے بات کی، ہم نے یو ہیو ٹو فائنڈ یور سیلف، اپنے اندر جھانکیں کہ آپ جو ہے نا، جتنے بھی لوگ بیٹھے ہیں آپ سارے اسپیشل ہیں. آپ سب کو اللہ نے کوالٹیز دی ہیں، کوئی نہ کوئی کوالٹی آپ سب کو دی ہے. اس کو ڈھونڈیں، اس کو تلاش کریں. اور پھر سکسیس کا، جیسے میں کہہ رہا تھا نا کہ سکسیس کی ڈیفینیشن جو لوگ ہمیں دے رہے ہیں وہ نہیں، جو اللہ ہمیں ڈیفینیشن دے گا سکسیس کی ڈیفینیشن وہ ہے. اور وہ سکسیس کیا ہے؟ زندگی میں ایک مقصد بنائیں. جیسے شاکر صاحب ہیں، جرنلزم کر رہے ہیں، یہ عام آدمی کی آواز ہے. اقرار الحسن صاحب نے آنا تھا، اقرار الحسن صاحب نے جب شروع کیا، وہ کیا سریعام کرتے ہیں، وہ غریب کی آواز بن رہے ہیں، وہ کالی بھیڑوں کو ان کی نشاندہی کرتے ہیں. میاں عمران صاحب نے آنا تھا، آپ ان کو دیکھیں، وہ بھی سڑکوں پہ ہوتے ہیں، غریب کی آواز بن رہے ہیں، کالی بھیڑوں جو اداروں میں ہیں کالی بھیڑیں ان کی نشاندہی کرتے ہیں. تو پہلے مقصد ایک اچھا مقصد بنائیں جو آپ کے لیے آخرت میں آپ کے کام ہے. اس کے بعد آپ پیسے کو سیکنڈری رکھیں، اس کو پرائمری نہ رکھیں پلیز. میں نے اپنے 10-12 سال میں ایک چیز سیکھی ہے، جب سے میں نے خود سے کمانا شروع کیا میں نے ایک چیز سیکھی ہے کہ رزق ایسے ڈھونڈتا ہے آپ کو جیسے موت آپ کو ڈھونڈتی ہے. ٹھیک ہے، تو کچھ رزق تو ایسا ہے جو آپ کو مل کے رہے گا، کچھ ایسا ہے جس کے لیے آپ کو کوشش کرنی پڑے گی. تو کوشش آپ ڈیفینیٹلی کریں، کہ میں نے یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کوشش نہ کریں، لیکن میں نے ایسی آپ بتاؤں کہ میں نے ایسے وقت دیکھے ہیں جب میرے پاس بالکل اگلے دن کا پیسہ نہیں ہوتا تھا، کچھ نہیں ہوتا تھا میرے پاس. حالانکہ آئی ایم ویل آف، مطلب کمی نہیں ہے، لیکن میں نے والد سے مانگتے ہوئے مجھے ہیزیٹیشن ہوتی تھی، میں نہیں مانگتا تھا. لیکن ایسے وقت آئے ہیں جب اگلے دن کا نہیں ہوتا تھا، مانگنا کسی سے نہیں. تو میں نے ہوتے ہوئے دیکھا ہے کہ رزق کیسے آتا ہے، کہاں سے آتا ہے. ایون یہاں تک کہ میں نے کبھی ایسا ہوتا تھا کہ اب پیسے نہیں ہیں تو بیگم کہتی تھی اب ہنس کیوں رہے. میں کہتا تھا کہ کوئی کال آنے والی ہے، کوئی پروجیکٹ آنے والا ہے، اور خدا کی قسم کالوں کا تانتا پتہ نہیں کہاں سے کہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا. تو اتنی ٹینشن نہ لیا کریں، ٹھیک ہے. اپنا مقصد بنائیں، کوئی پازیٹیو کام کریں. اور اچھا، سوشل میڈیا پہ کرنا کیا ہے یہ آپ کو پتہ لگ جائے گا. کیا نہیں کرنا یہ بھی جاننا بہت ضروری ہے. اس وقت جو سوشل میڈیا پہ ہو رہا ہے، جو آپ دیکھ رہے ہیں، جب سے یہ بوم سوشل میڈیا کا پھٹا ہے نا دنیا میں اور پاکستان میں، ہماری نوجوان نسل جو ہے وہ ایکسپوز ہو گئی، ہماری کوتاہیاں ایکسپوز ہو گئی. آج جو نوجوان دیکھ رہا ہے، آج جو نوجوان بنا رہا ہے، ہمیں دیکھ کے شرم ہوتی ہے. تو وہ کام ہم نے نہیں کرنا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم اس چیز کو ہی چھوڑ دیں. جیسے حافظ صاحب نے کہا، آپ نے سوشل میڈیا پر ضرور آنا. آپ نے جو کام، جیسے فار ایگزامپل ڈیلی بلاگنگ ہے، لوگ اس کو غلط کر رہے ہیں، آپ اس کو صحیح کریں. پوڈ کاسٹنگ ہو رہی ہے، آپ اس کو اپنے طریقے سے کریں. ہر چیز ٹرائی کریں. اور غلطیاں ہوتی رہیں، فیلئرز آتے رہیں، اس سے آپ نے گھبرانا نہیں ہے. فیلئر وہ کہتے ہیں بیسٹ ٹیچر ہے آپ کا. آپ فیلئر سے، آپ سکسیس سے نہیں سیکھتے جتنا آپ فیلئر سے سیکھتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں، اب بھول گئے لیکن اچھی پرفارمنس ہے نا. پرچی بھی بھول گئی. اچھا، ایک اور بات آپ کو یاد آ گئی، پرچی نہیں نکالی کہ میں نے سب کچھ مانیٹائز کرایا. یہ میں آپ کو رزق کی مثال دے رہا تھا، میں نے سب کچھ مانیٹائز کرایا. جو ایک ساحل عظیم صاحب ہے، یوٹیوبر ہے، انہوں نے کہا تھا کہ ٹینکی جو ہے نا، ٹینکی میں جتنا پانی ہے
پانی اتنا ہی ہے جتنی مرضی ٹوٹیاں لگا لیں، ٹھیک ہے، پانی اتنا ہی ہے، اتنا ہی ملے گا. میں نے سب کچھ مانیٹائز کرایا. جو ایک رقم ایک چینل سے آ رہی تھی وہ 4 سے اتنی آنے لگی. کتنی عجیب بات ہے. تو اینی ویز یہاں پر میں اعلان کروں اور کیونکہ پرچی میں نے نکالنی اور میں دیکھنا بھی نہیں چاہتا. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ایک بات جو میں نے شروع میں کرنی تھی، MSM بہت خوشی ہوئی جان کے کہ ڈیڈیکیٹڈ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہے. میں نے پہلی دفعہ سنا اور مجھے بہت خوشی ہوئی کہ آپ لوگ سوشل میڈیا کے لیے کام کر رہے ہیں. اسی طرح کرتے رہیں. اللہ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے. آمین. بہت شکریہ. سلامت رہیں. سب سے پہلے میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں MSM کا کہ انہوں نے اس پلیٹ فارم پہ یاد رکھا. سوشل میڈیا سمیٹ ہے تو میرا خیال ہے زیادہ سوشل میڈیا کے حوالے سے بات کریں گے اور میں کوشش کروں گا کہ بات کم کروں، ہم سوال جواب وغیرہ زیادہ کریں کیونکہ باتیں تو وہی ہیں جو آپ ریپیٹ کرتے رہتے ہیں. اپنی اسٹوری سنانی ہے، کیسے شروع کیا، سارا مختصراً بتاتا ہوں میں. باقی ہم کوشش کریں گے مینلی کہ جو بھی آپ لوگوں کے سوال ہیں اس حوالے سے، سوشل میڈیا کے حوالے سے، کانٹینٹ کریشن کے حوالے سے، جو بھی ہم اس طرح آئیں گے انشاءاللہ. میرا اصل سفر تو ای کامرس سے شروع ہوا تھا. امیزون پہ میں سیل کرتا تھا پروڈکٹ، لوگوں کو سکھانا کرنا، یہ سارا میرا کام تھا. تو کنٹینٹ کریشن میں حادثتاً آیا. ویسے تو میں بنا رہا تھا کنٹینٹ اپنے ای کامرس کا، لوگوں کو بتانے کے لیے کہ پروڈکٹ کیسے بیچنی ہے، کوئی پروڈکٹ آن لائن سیل کرنی ہے تو ڈھونڈنی کیسے ہے، ایڈ کیسے چلانا ہے، یہ ساری چیزیں. تو 2 نومبر 2023 یعنی ابھی 1 سال اور 2 مہینے ہوئے ہیں، تقریباً 1.25 سال آپ کہہ لیں. 2 نومبر 2023 کو 2 نومبر 2022 کو 22 کو میرا پہلی پوڈ کاسٹ تھی اور وہ بھی ایسے کہ میں اپنے ایک دوست کی پوڈ کاسٹ میں گیا تھا. اس سے بڑی اچھی ڈسکشن ہوئی لیکن وہ کسی وجہ سے اسے چلا نہیں سکا. تو میں نے سوچا کہ یار یہ کام خود ہی اپنا شروع کر لینا چاہیے. آ کے میں نے اپنے ٹیم سے کہا، ٹیم آلریڈی تھی، سارا سسٹم تھا کیونکہ ہم ای کامرس میں کام کر رہے تھے، تو وہ ساری چیزیں لے آئے، سیٹ اپ وغیرہ ہم نے شروع کر دی. اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے بہت کرم کیا کہ بہت جلدی جو ہے وہ چیزیں وائرل ہو گئی. اچھا، اس سے 2-3 چیزیں میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ کنٹینٹ کریشن میں عام طور پہ لوگ کنسسٹنٹ نہیں ہوتے، یا اگر وہ پیسے نہیں کما پا رہے یا ویورشپ نہیں آ رہی تو وہ کہتے ہیں جی ہم اتنی دیر سے لگے ہیں، وجہ کیا ہے. میں مشورہ یہ دیتا ہوں کہ آپ میں سے جو بندہ بھی کنٹینٹ کریشن میں آنا چاہے تو اس کا کوئی نہ کوئی کام ہونا چاہیے. اگر آپ یہ سوچ کے کنٹینٹ کریشن میں آئیں گے کہ میں نے ادھر سے ہی پیسے بنانے ہیں اور پھر 1-2 مہینے کچھ نہیں آیا تو یقیناً آپ کو مایوسی ہوگی کہ ایک طرف پیسے کوئی نہیں آ رہے، ایک طرف آپ محنت بھی کر رہے ہیں. تو مطلب ایز اے فل ٹائم جاب اس کو نہیں لینا چاہیے. نو ڈاؤٹ اس کے اندر اچھے پیسے ہیں لیکن سب کے لیے تو نہیں بنتے اور فوراً تو نہیں بنتے، ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہے. تو میرے سے میں ایک دفعہ ٹریول کر رہے تھے تو میری فیملی ساتھ تھی ایئرپورٹ پہ، تو آگے امیگریشن آفیسر تھی خاتون، مطلب مین سے گزرنے کے بعد وہ جہاں پہ اسٹیمپ وغیرہ چیک کرتے ہیں. مجھے کہتی آپ یوٹیوبر ہیں؟ میں نے کہا جی یوٹیوب پہ کرتا ہوں کچھ. تو تھوڑا آگے گئے تو میرے مسز نے بڑا مائنڈ کیا اس چیز کو. مجھے کہتی کہ اس نے آپ کو یوٹیوبر کیوں کہا؟ میں نے کہا یار اس نے یوٹیوب پہ دیکھا ہوا، اس نے کہہ دیا. تو ہمارے یہاں یہ بھی کچھ لوگوں کے نزدیک ہوتا ہے کہ نہیں. تو میں دیکھیں بہت سے ایسے یوٹیوبرس ہیں آپ لوگ جانتے ہوں گے کہ جن کو پیسے بہت کما رہے ہیں، بہت آ رہی ہے، رسپیکٹ نہیں ہے. میں نام نہیں لینا چاہوں گا کسی کا بھی. تو عزت بہت بڑی چیز ہے، نو ڈاؤٹ پیسہ بھی بہت بڑی چیز ہے لیکن عزت کے ساتھ ہونی چاہیے. خالی پیسے اگر ہم کوئی ایسا کنٹینٹ بنا رہے ہیں کہ بس وائرل ہو رہا ہے، ساتھ لوگ گالیاں بھی دے رہے ہیں، برا بھلا بھی کہہ رہے ہیں، پیسے بھی آ رہے ہیں، تو ایسے کنٹینٹ کا مزہ نہیں ہے. ہم نے کنٹینٹ وہ بنانا ہے کہ جو دوسروں کو، جس کے اندر کوئی نہ کوئی فائدہ بھی ہو دوسروں کا. میں نے جب سٹارٹ کیا تھا تو مجھے یہی لگتا تھا کہ جب بھی میں کوئی بہت سیریس بات کروں گا تو لوگ نہیں سنیں گے. میں نے پھر ایکسپیرینس کیا، میں نے اسکالرس کو بٹھایا، ڈاکٹرس کو، پروفیسرس کو، ان کے ساتھ میں نے بات چیت کی، لوگوں کے مسائل پہ بات چیت کی. تو اس پہ بھی ملینس کی ویورشپ آئی. اس سے یہ پتہ چلا کہ آپ کی مرضی ہے کہ آپ اپنی آڈینس کس طرح کی بلڈ کرنا چاہتے ہیں یا کیسی آڈینس آپ چاہتے ہیں. جیسی آڈینس آپ چاہتے ہیں ویسی آڈینس موجود ہے، وہ آپ کو مل جائے گی. ہر آدمی کو سننے والا، ہر ٹاپک کو سننے والا دنیا میں موجود ہے. تھوڑا ٹائم ٹیکنگ پروسیس ہوگا، جب آپ اچھا کام کر رہے ہوں گے تو پھر بہت جلدی نہیں ہوں گی ساری چیزیں، پھر چیزیں آرام سے ہوں گی. اور دوسری چیز ہے کنسسٹنسی. ہمارے یہاں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ میں بہت سے ایسے یوٹیوبرس کو جانتا ہوں کہ جو 3 سال 4 سال یا 5 سال کے بعد ان کو پہلی انکم آئی تھی لیکن وہ لگے گئے. آج ہم جس بھی بندے کو دیکھتے ہیں کہ یار اس کے تو ملین فالوورز ہیں یا اس کے اتنے لاکھ سبسکرائبر ہیں، وہ راتوں رات نہیں ہوئے. آخر کوئی دن اس کا بھی تھا جب اس نے سٹارٹ کیا تھا اور اس کے پاس 1 یا 2 ہی سبسکرائبر تھے، 1 یا 2 فالوورز تھے. آہستہ آہستہ کر کے لوگ اس کے پاس آئے. ہاں لیکن ایسی کوئی حرکت نہیں کرنی چاہیے کہ جس سے آپ کو فالوورز تو آ جائیں، سبسکرائبر تو آ جائیں لیکن رسپیکٹ نہیں ہو.
تو جو بندہ بھی کنسسٹنٹ رہا ہے نا سوشل میڈیا کے اندر، میں نے اس بندے کو پیسے کماتے دیکھا ہے. کیونکہ ایونچولی جب آپ سوشل میڈیا پہ ہوتے ہیں تو آپ کا کوئی مقصد تو ہوتا ہے نا کہ آپ کنٹینٹ ڈال رہے ہیں، یا تو ٹھیک ہے آپ ویلیو دے رہے ہیں لوگوں کو 100% ویلیو سمجھ آتی ہے، لیکن ویلیو دینے میں بھی آپ کی کاسٹ آ رہی ہے. پروڈکشن کی کاسٹ ہے، پری پروڈکشن ہے، پوسٹ پروڈکشن ہے، پھر آپ کا کوئی بندہ ایس ای او پہ کام کر رہا ہے، ایک اچھی خاصی ٹیم ہوتی ہے، اچھی خاصی کاسٹ آتی ہے. تو وہ ساری کاسٹ آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے ریکور کو آپ کو پروفٹ میں آئے، اس کے لیے کنسسٹنٹ رہنا بہت ضروری ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی بھی بندہ سوشل میڈیا پہ آ کے سکسیسفل نہیں ہو سکا تو اس کی وجہ صرف ایک ہے کہ وہ کنسسٹنٹ نہیں رہا ہوگا. دوسری چیز یہ آتی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے شروع کرنا ہے، ہمارے پاس پراپر سیٹ اپ ہونا چاہیے، پراپر گیجٹس ہونے چاہیے، پراپر سسٹم ہونا چاہیے. یہ بالکل ضروری نہیں ہے. میں جب اپنی شروع کی پوڈ کاسٹ دیکھتا ہوں مجھے خود ہنسی آتی ہے دیکھ کے، کیمرے کے رزلٹ پہ بھی، ایڈیٹنگ میں بھی، جو لائنز اوپر لکھتے ہیں وہ لائنز میں بھی ہنسی آتی ہے کہ یار بالکل ہی ترتیب نہیں تھی، نہ رائٹ اور لیفٹ میں اسپیس پراپر ہے، نہ کوئی فونٹ اچھا ہے، ساری چیزیں نارمل تھی. آہستہ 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 ہم نے بھی لرن کیا، ہم نے بھی گرو کیا. یہ ٹائم کے ساتھ ساتھ ساری چیزیں ہوئی ہیں. مجھ سے اکثر بچے جو کوشچن کرتے ہیں کنٹینٹ کریشن کا کہ جی میرے پاس تو آئی فون نہیں ہے فلاں، میں کہتا ہوں جو آپ کے پاس ہے، مائک نہیں ہے کوئی بات نہیں، جو نارمل کیمرہ ہے اسی کیمرے سے کنٹینٹ بنانا شروع کریں. فیس بک اور یوٹیوب کا الگوریتم بھی آپ کو تبھی ریچ زیادہ دیتا ہے جب آپ کنسسٹنٹ ہوتے ہیں. جب آپ ڈیلی کی 1-2-3 ویڈیوز ڈال رہے ہیں تو آف کورس وہ آپ کو ریچ دے گا، وہ لوگوں تک پہنچائے گا. ظاہر ہے کہ آگے آپ کے کنٹینٹ بھی اتنا دم ہونا چاہیے کہ لوگ اسے پسند کریں، لیکن لوگوں تک پہنچنے کے لیے بھی فیس بک اور یوٹیوب کو آپ نے ڈیلی کنٹینٹ دینا ہے، تبھی وہ آپ کو ریچ دے گا اس کے اندر. تو جس طرح کے آپ کے پاس گیجٹس ہیں، جو کچھ ہے اسے سٹارٹ کریں، اور اس میں کوئی نہ کوئی مقصد کے ساتھ شامل ہونا چاہیے. جیسے میں نے پہلے بات کی، بہت سے ہمارے ایسے یوٹیوبر ہیں جو پیسے تو کما رہے ہیں، ویورشپ والے، لیکن مقصد کوئی نہیں ہے. بس ڈیلی کی کوئی نہ کوئی روٹین دکھا دیو. کوئی ایک بھی مقصد ہو نا ڈیلی روٹین میں، اگر کوئی مقصد ہے صاحب، کبھی کوئی نہ کوئی اچھی بات ہے، کوئی اچھی بات پہنچائی جا رہی ہے. میں ایک کوشش ضرور کرتا ہوں، شاید آپ میں سے بہت سے لوگوں کو آئیڈیا نہ ہوا اس چیز کا، اور یہاں پہ کیونکہ زیادہ آپ لوگ سوشل میڈیا کی موجود ہیں تو میں آپ کو پیسے دینے کے لیے کر رہا ہوں. پبلک میں یہ بات نہیں کرتا، میں نہیں چاہتا کہ لوگوں کو یہ بات سمجھ آئے، لیکن آپ کو یہ بات سمجھ آنی چاہیے. میری تقریباً ہر پوڈ کاسٹ کے اندر کوئی نہ کوئی میں دین کی بات، نماز کی بات کر جاتا ہوں، اس طریقے سے کہ لوگوں کو فیل بھی نہ ہو کہ یہ دین کی بات ہو رہی ہے. کیونکہ ہماری سوسائٹی ایسی ہے کہ پراپر دین کی بات کریں تو شاید لوگ نہیں سنتے، نہیں پسند کرتے. میں سب کی بات نہیں کر رہا، لیکن میں چلوں ایک عام آدمی، جو ایسا آدمی کہ جو دین سے بالکل دور ہے، جس کو کوئی لگن نہیں ہے کہ وہ کبھی کسی اسکالر کو سن لے، کبھی کسی ڈاکٹر کو سن لے، کبھی کسی پروفیسر کو سن لے، کوئی لگن نہیں اس کے اندر، اس تک بھی ہم نے کوئی نہ کوئی پیغام پہنچانا ہے. میں نے ایک پوڈ کاسٹ کی، ایک جرنلسٹ ہیں اسلام آباد کے، ان کے ساتھ پوڈ کاسٹ کرتے ہوئے ہم نماز کی بات پہ آ گئے. تو انہوں نے کہا کہ اس بندے کا اللہ سے شکوہ بنتا ہی نہیں ہے جو نماز نہیں پڑھتا. پھر انہوں نے مزید وضاحت کی کہ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جو پڑھتا ہے وہ اللہ سے شکوہ کرے، لیکن جو نہیں پڑھتا اس کا بالکل نہیں بنتا. وہ پھر اللہ سے شکوہ نہ کرے کہ جی مجھے بیماری کیوں آ گئی، میرے روزگار میں تنگی کیوں آ گئی، میرے گھر میں مسئلے کیوں ہو گیا. بھائی تم نے تو اللہ سے مانگا ہی نہیں، تم نے تو نماز پڑھی ہی نہیں. تو یہ والی لائن اوپر لکھ کے جب ہم نے ان کا یہ والا پارٹ چلایا تو اس میں لاکھوں لوگوں نے دیکھا. بہت مجھے کئی لوگوں کے میسیجز آئے کہ ہم نے اس کو دیکھنے کے بعد نماز پڑھنا شروع کر دی. اسی طرح دیکھو ڈفرینٹ فیلڈز کے لوگ آتے ہیں، ہم اس میں کوشش کرتے ہیں. تو آپ لوگ بھی جب کنٹینٹ بنا رہے ہو، کنٹینٹ بے شک آپ کا نارمل ہو، لیکن اگر آپ کے دل میں مقصد شامل ہے نا کہ میں نے اس کے اندر کوئی نہ کوئی آدھے گھنٹے کا کنٹینٹ ہے، 5 منٹ کا کوئی میسج لوگوں کو دے دینا ہے، اور میسج اس طریقے سے دینا ہے کہ لوگوں کو فیل نہ ہو کہ ہمیں میسج دیا جا رہا ہے. ایسا میسج لوگ زیادہ جلدی قبول کرتے ہیں. جس طرح اگر میں نے کبھی نماز کی بات کی تو انہوں نے وہ کیونکہ وہ جو میرے سامنے بیٹھا تھا وہ ایک عام آدمی، ایک جرنلسٹ تھا، اس کی داڑھی بھی نہیں تھی، وہ میرے ساتھ بات کر رہا ہے تو اس کی بات کو لوگوں نے زیادہ ویلیو کیا کہ یار یہ سے بڑی پتے کی بات کی ہے. اور اسی طرح معاشرے کے اندر میری کوشش ہے کہ یہ جو چیزیں ہیں نا جو ہم لوگوں نے بنا لی ہیں کہ یہ فلاں بندہ ایسا، یہ فلاں ایسا، یہ فلاں ایسا، اس سے نکلنا چاہیے. میرے پوڈ کاسٹ میں شوبز کے لوگ بھی آتے ہیں، میں ان سے اسلام پہ بات کرتا ہوں. بہت سے لوگ ایسے ہیں، میرے پاس اسٹیج کے 1-2 لوگ آئے، بڑے نام تھے، ان کے ساتھ بات ہو رہی تو جب میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کبھی حج عمرے پہ گئے، آپ کا کیسے ایکسپیرینس رہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام آتے ہی ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور انہوں نے بریک لیا، باقاعدہ رونے لگ گئے. پھر انہوں نے بریک لے کے ٹیشو سے آنکھیں صاف کر کے بات شروع کی. تو ہم کیسے جج کر سکتے ہیں کہ کون اللہ کے نبی سے، اللہ سے کتنی محبت کرتا ہے؟ تو مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو قریب لایا جائے، لوگوں سے پیار محبت کی بات کی جائے، ان پہ بھی بات کی جائے، لیکن ساتھ کوئی نہ کوئی بات ہمیں اپنے دین کی ضرور کرنی ہے جو ہم نے لوگوں تک پہنچانی ہے. اور آپ سب لوگ ماشاءاللہ اس میں اچھا کام کریں، آپ کے فاؤنڈیشن، آپ کے ادارہ، ڈاکٹر صاحب ماشاءاللہ
بہت اچھا کام کر رہے ہیں آلریڈی, لوگوں کو دین کے قریب لا رہے ہیں, لیکن ہم نے اب دین کے قریب لانے کے لیے ٹیکنالوجی کا سہارا لینا ہے, کیونکہ اس کے بغیر ہمارا گزارا نہیں ہے. ابھی آگے اے آئی ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس, لوگ بہت آگے جا رہے ہیں, تو ہم نے ان چیزوں کا استعمال کرنا ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں جی چیزوں کا استعمال چھوڑ دیں. استعمال چھوڑنا مسئلے کا حل نہیں ہے, اس چیز کو کیسے استعمال کرنا ہے یہ مسئلے کا حل ہے. ٹیلی ویژن ہے, سوشل میڈیا ہے, یوٹیوب ہے, آپ کہتے ہیں ہم یہ سب بند کر کے بیٹھ جائیں. نہیں, ہم نے دیکھنا ہے کہ ہم اس کو کس طریقے سے استعمال کر کے اپنا پیغام اچھا لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں. تو بس اسی مقصد کے لیے میں آج حاضر ہوا تھا. یہ فن اور یہ ہنر آپ کو آئے گا ریاضت سے. ریاضت کس چیز کی؟ کانٹینٹ کی, پڑھنے کی. یہی ریاضت کی مثال احمد بھی آپ کو ابھی دے کے چلے گئے ہیں کہ موجودہ حالات کو میں تو مارشل ابھی نہیں کہہ سکتا. وہ اپنی ریاضت کی اور اپنے کانٹینٹ کی مثال دے کے آگے بڑھ کر آپ کو بتا نہیں چلے. تو یہی ہنر ہے, اگر آپ کو آ جائے تو بس آپ پھر کہیں گے. آپ کانٹینٹ کریٹر ہیں, زبردست ہیں, ادارے بھی آپ کے پیچھے آئیں گے, آپ کو آفرز بھی آئیں گی, اور آپ کو کانٹینٹ ریونیو بھی بہت اچھا جنریٹ کرے گا. بس اپنی بات کہنے کا ہنر اور فن آنا چاہیے, بس اتنی سی بات ہے. اچھا, ایک صاحب اٹھائے گئے کچھ عرصہ پہلے, آج سے کوئی 5-7-10 سال پہلے کی بات ہے, تو نیشن سے وقت تو جب وہ واپس آئے تو ادارے نے کہا کہ آپ یہ نہیں بتائیں گے کہ گئے کہاں تھے, باقی آپ اپنا بتا لیں. تو انہوں نے اسٹوری دی, تو اس کے اینڈ پہ انہوں نے ایک لائن لکھی کہ ڈاکٹر نے میڈیکل رپورٹ میں بتایا کہ سر پہ گھٹنوں کے نشان. تو یہ دیکھیں, اس نے اپنی بات کر لی اور اس کو برڈن بھی کوئی نہیں. جی نیکسٹ کوشچن. السلام علیکم سر, یہ میرا ایک کوشچن ہے بائسنس پہ کہ کچھ صحافی ہیں, میں نام نہیں لوں گا, وہ مطلب نون لیگ کے ساتھ ٹھہرے تو نون لیگ کے ساتھ ٹھہرے, پی ٹی آئی کے ساتھ ٹھہرے تو پی ٹی آئی کے ساتھ ٹھہرے. اگر ان میں کوئی غلطی نظر آ رہی ہے, نون لیگ کوئی انتظامی طور پہ سیاست میں یا کوئی ان کا میڈیا چینل جس چینل کے ساتھ ہے وہ کوئی غلطی کر رہے ہیں, تو ان کو اس غلطی پہ نہیں روک رہے, وہ اسی اپنی جو فلو ہے اس میں وہ بہتے چلے جا رہے ہیں. اسی طرح پی ٹی آئی کے ہیں تو اس کی حکومت آئی ہے, جو انتظامیہ غلطیاں ہوئی اس میں نہیں کرتے. تو اس معیار کو آپ جرنلزم کے کیسا دیکھتے ہیں, اس میں نئے لوگوں کے لیے کیا پیغام ہے جو اچھا, اس میں نا دو چیزیں ہیں تو ان کو الگ الگ دیکھتے ہیں. ایک ہے فیلڈ رپورٹر یا بیٹ رپورٹر جس کو کہتے ہیں نا, ایک بیٹ رپورٹر ہے, ایک انڈیپینڈنٹ اینالسٹ ہے جن کو آپ سینئر اینکرز کہتے ہیں. اب کہ ہمارے جو میں نام کسی کا بھی نہیں لوں گا, سارے ہی باعزت ہیں, کہیں کسی نہ کسی سیکٹ یا کسی نہ کسی سوسائٹی کے حصے میں ہر انسان باعزت ہوتا ہے. جو بیٹ رپورٹر ہے, مطلب میری ڈیوٹی لگا دی گئی, میں آپ کو مثال اپنی دے رہا ہوں, میری ڈیوٹی لگا دی گئی الیکشن سے پہلے 18 کے دن آپ نے پی ٹی آئی کو کور کرنا. میں نے شوز میں بھی کور کرنا ہے, میں نے ان کا ہر ایونٹ بھی کور کرنا ہے, اور اس سے آبویسلی آپ کو جو ڈیجیٹل فٹ پرنٹ ہے ادارے کا وہ بہت بڑھتا ہے. تب فراز صاحب جو تھے ہمارے دیکھ رہے ہوتے تھے ڈیجیٹل کے سائٹ کو ہمارے ادارے کے, اور یہ بھی مجھے کہا کرتے تھے کہ فلانا کلپ بڑا وائرل ہوا ہے, فلانا کلپ بڑا وائرل ہوا ہے. اب میری تو ڈیوٹی لگا دی گئی ادارے کی جانب سے کہ آپ نے کور ہی پی ٹی آئی کو کرنا ہے. اسی طرح ایک اور صاحب ہے ہمارے ادارے میں, ان کی ڈیوٹی ادارے کی جانب سے لگائی گئی کہ آپ نے پی ایم این کو کور کرنا. اب وہ یہاں پہ موجود نہیں ہے, ان کا نام نہیں لوں گا, میاں صاحب بھی جانتے ہیں, سب جانتے ہیں ان کو. اب یہ کہانی ایک الگ سے ہوگی کہ ہمارے پاس خبریں بھی صرف ان کی آنی ہے, کیونکہ ہماری ڈیوٹی مجھے لیٹ سے پیڈ دے دی جاتی ہے کہ جی میری ڈیوٹی پیڈ ہے, تو میں صرف آپ لوگوں سے رابطے میں رہوں گا کہ آپ کے ادارے میں, آپ کے آرگنائزیشن میں, آپ کی پولیٹیکل پارٹی میں کیا ہو رہا ہے, میرے پاس خبر ہی ہو. پھر ایک لیول وہ آتا ہے کہ آپ ہاٹ سیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہو اور آپ نے تب جا کر آپ نے انالیسس دینا ہے اپنا, یا آپ نے دیکھنا ہے کہ موجودہ پولیٹیکل سینیریو کے اندر کیا چل رہا ہے, کون ٹھیک ہے کون غلط ہے. وہاں پہ میں بات کی آپ سے بالکل متفق ہوں, وہاں پہ لوگوں کے پرسنل سٹیک آ جاتے ہیں. کوئی یہاں پہ ریئل اسٹیٹ ٹائکون ہے, اینکرز کی بات کر رہا ہوں, ریئل اسٹیٹ ٹائکون تو خود تو ہے ہی ہیں, ہمارے اینکرز ہیں. کہیں پر کوئی ریئل اسٹیٹ ٹائکون ہے, کوئی ایڈورٹائزر بن گیا ہوا ہے, وہ ایڈورٹائزنگ میں سے کما رہا ہے, کسی کا کوئی بزنس سٹیک ہے, کسی کا کوئی سٹیک ہے, اور کسی کا اور کچھ سٹیک نہیں ہے. تو کسی کا کوئی بھائی ہے وہ ایم پی کی سیٹ کے اوپر الیکشن لڑنا چاہتا ہے مخصوص سیاسی جماعت سے, میں یہاں پر بھی نام نہیں لوں گا, جو ڈیجیٹل میڈیا لوگ یوز کرتے ہیں آپ لوگ پہنچ جائیں گے. بہت پرائم جو ٹاپ 3 کے چینلز ہیں ان میں سے ایک صاحب ایک چینل کے اوپر بیٹھ کے ایک سیاسی جماعت کو اس حد تک ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ لگتا ہے وہ نون لیگ خود بھی ڈیپینڈ نہیں کر سکیں گے. ایونچولی پتہ چلتا ہے کہ ان کے بھائی صاحب جو ہیں اسی جماعت کے ٹکٹ کے اوپر ایم پی کا الیکشن لڑ رہے ہیں, ان کے کزن جو ہیں اسی جماعت کے ایم این اے کے پہلے بھی تھے اور اب پھر ایم این اے کے امیدوار ہیں. انہی صاحب کے, انہی صحافی بھائی کے, ہمارے کے والد جو ہیں وہ مسلم لیگ نون یا کسی بھی سیاسی جماعت کے اس ضلع کے صدر رہ چکے ہوئے تھے. سٹیکس ہیں لوگوں کے. پھر ایک چیز کے اوپر مارجن دیا کریں,
वो मार्जिन आप जिस हद तक दे सके उस हद तक दिया करें, तनकीद जरूर किया करें, मार्जिन पसंद नापसंद का दिया करें। मैं हो सकता है वोटर आपकी जमात का हूँ, मुझे पॉलिसी PMLN की पसंद है, तो यार जो काम मुझे उसका पसंद है उसकी तारीफ तो बनती है। हो सकता है मैं वोटर नून लीग का हूँ, मुझे डॉक्टर साहब की कोई किताब, डॉक्टर तारिक कादरी साहब की कोई किताब बहुत पसंद हो, तो यार मैं उसकी तारीफ तो कर सकता हूँ। हो सकता है वही जो किताब है वो सियासी नजरियात की अक्कासी भी करती हो, तो इसमें मार्जिन भी दिया करें। लेकिन यस, अब जर्नलिज्म जो कहे ना, कोई भी मुझे, कोई बड़े से बड़ा मुझे आके कहे कि जी मैं बड़ा न्यूट्रल सहाफी हूँ, मैं नहीं मानता न्यूट्रलिटी को। लाइनें हैं, साइड्स हैं, वो साइड लेनी है आपने, तभी इदारे चल रहे हैं, उन्हीं आपकी साइड्स के ऊपर ही इदारे आपकी तनख्वाहें देने के काबिल हैं। वो बीट आप कर रहे होते हो, बीट को 4 यूट्यूब से पैसे आ जाते हैं, 4 इश्तिहारों के पद में आ जाते हैं, वही से तनख्वाहें निकल रही हैं। तो न्यूट्रलिटी का फैक्टर जो था, आई एग्री, वो नहीं रह गया वो हमारे जर्नलिज्म के अंदर। बदकिस्मती की बात है, लेकिन है ही नहीं, रहेगी क्या? बहस की जा सकती है इसके ऊपर कि फलाना न्यूट्रल और फलाना न्यूट्रल, न्यूट्रलिटी का फैक्टर नहीं रह गया। आई एग्री विद दैट। अच्छा, इसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है मेरे भाई कि जो डिजिटल मीडिया है उसकी एक साइंस बहुत क्लियर है कि आज मैं इमरान खान की तारीफ कर रहा हूँ, तो कल जब मैं उसके बारे में कोई दूसरी बात करूंगा तो आप लोग मुझे गालियां निकालेंगे। ये जुल्म करते हैं व्यूअर्स बदकिस्मती से, क्योंकि आपकी सोसाइटी है बायपोलर। अब जब बायपोलर होती है तो अब आप निकाल के देखिए, अभी मैं कन्वेंशनल मीडिया से हट के हूं, मैं सिर्फ डिजिटल मीडिया की बात कर रहा हूँ। डिजिटल मीडिया में वो जर्नलिस्ट जो पख मार रहा है, पंजाबी के अंदर पख मारता है, पख मार रहे हैं PTI, वो हमेशा PTI की पख मारता नजर आएगा। क्यों? क्योंकि भाई आपने उसके लिए दूसरा रास्ता नहीं छोड़ा, उसका व्यूअर ही वो है, वही व्यूअर कल उसको दुआएं दे रहा है, अल्लाह तेरे बच्चे दे। जब वो इमरान खान की किसी नाकामी पर बात करेगा, ये बड़ा इसका एक्सपीरियंस हुआ 2018 में जब इमरान खान साहब गवर्नमेंट में आए और पहले 100 दिन मुकम्मल हो गए, 100 दिन तक जो लोग खान साहब को डिफेंड करते रहे, ये तो मेहरबानी अल्लाह ताला सलामत रखे मरियम नवाज साहबा को, नवाज शरीफ साहब को, कि उन्होंने इमरान खान को गिरे हुए को दोबारा खड़ा कर दिया। इमरान खान की सिचुएशन बिल्कुल जमीन के साथ लग गई थी। वो लोग जो इमरान खान को डिफेंड किया करते थे, वो लोगों ने जब सवाल उठाना शुरू किया, खान साहब ही बुजदार साहब क्या कर रहे हैं, तो वो लोग जो दुआ देते थे अल्लाह तेरे बच्चे दिन, वो नीचे दूसरे फिक्रे लिखना शुरू कर देते थे। पंजाबी के चोलियां चुप के बदुआवां देते सब। सेम सिचुएशन है नून लीग की तरफ भी। आपकी सोसाइटी बाइपोलर हो गई है, और हमारी बदकिस्मती ये है कि अगर मैं पर्सन हमीद को पसंद करता हूं तो फिर उसकी बुराइयां भी आ गई ना, उसकी अच्छाइयां तो पहले ही आ गई थी। जब तक हम इससे नहीं निकलेंगे, इसमें दोनों तरफ से प्रॉब्लम है, इस वजह से यहाँ पर वो बचा ही नहीं है बाकी। और उस जर्नलिस्ट को आप देखिए, अभी फिंगर टिप्स पे आपके ख्याल से 300 पर नाम नहीं आएंगे, जिनको आप कहते हैं यार ये इधर की गलत करता है, इसकी भी बजा लेता है, उधर की करता है उसकी भी बजा लेता है, ये अच्छा कर एप्रिशिएट कर लेता है, वो सर आपको बंदा ही नहीं मिलेगा। अभी खान साहब अंदर 9 तारीख वाले इंसिडेंट हो गए, उसके बावजूद जो PTI की लाइन लेते हैं सर, उनके पास आपने मार्जिन ही नहीं छोड़ा कि उस लाइन को छोड़े। जो मरियम नवाज की तमाम खामियों को भी गले लगाकर उसकी खूबियों की तारीफ कर रहे होते थे, आपने उनके लिए भी मार्जिन नहीं छोड़ा। तो ये प्रॉब्लम आ जाता है डिजिटल में, बिल्कुल ये साइंस डिफरेंट है। अच्छा, इस पे ना बस सवाल का जवाब जरा थोड़ा सा लंबा हो गया। एक में भी ये मल्टी डायमेंशनल इशू है। एक की तरफ राय साहब इशारा कर रहे हैं, मफादात का टकराव है, अपने मफादात हैं, पर्सनल लाइकिंग डिसलाइकिंग है। एक की तरफ ये कह रहे हैं कि एक व्यूअर्स का फिनोमेना है डिजिटल इमरजेंस के बाद ना, कि आप देखना क्या चाहते हैं वही दिखाना है। तीसरा एक फिनोमेना और भी है, वैसे तो बहुत सारे फिल्टर्स हैं। तीसरा है ताकत का फिनोमेना, कि आप यहाँ बैठेंगे तो फिर आप ये बात करेंगे, अदरवाइज आप नहीं बैठेंगे। जिससे आज ये सबसे तगड़ा फिनोमेना है इस वक्त। कम से कम पैनामा की JID से लेकर अब तक, ये 2015 से या 17 से लेकर या 16 से लेकर अब तक ये सबसे पावरफुल है। तो इन सारे शेड्स को आप थोड़ा समझेंगे तो आपको खुद समझ आएगा कि कौन क्या बात कर रहा है और उसके क्या अल्टीमेट जो है ना मकासद है। इतनी सी बात है। राइट, इसके अलावा लास्ट एक क्वेश्चन आप में से कोई? नहीं, फिर इन सब में आप सरवाइव कैसे करेंगे? यही तो आर्ट है भाई, इसमें सरवाइव करना है। दुनिया के सबसे बड़ा आर्ट सर्वाइव कर रहे हैं, सरवाइव करना है। ये दुनिया का सबसे बड़ा आर्ट है, सरवाइव करना। ये सांप सीढ़ी है भाई, सांप काटेगा नीचे आ जाओगे सीढ़ी पे चढ़ के फिर ऊपर चले देखिए, नून लीग को आपने क्रिटिसाइज किया है तो वो आपको PTI के लोग अच्छा समझेंगे, ठीक है ना? उसके बाद आप PTI को अगर बुरा कहेंगे तो जाहिर सी बात है आप मैं आपको एक चीज बताऊं,
ये बड़ा हार्ड फैक्ट है, हमें बचपन से ही बताया गया कि मैं बड़ी पता नहीं मुझे कहना चाहिए नहीं कहना चाहिए कि हमारी सोसाइटी बहुत अच्छी है, हम बड़े बड़े अजीम लोग हैं, दुनिया के अजीम तरीन कौम हम ही हैं। भाई अब हमें ये मानना पड़ेगा कि एडे अजीमों से कोई नहीं, हमें बनने के लिए कोशिश करनी पड़ेगी। जब हम मान लेंगे कि हम अजीम नहीं है तो फिर हम अजीम बनने की कोशिश कर सकेंगे। अगर आपने डिजिटल पर आकर पॉलिटिक्स में पढ़ना है ना सर, तो गालियां तो पढ़ना, इधर से नहीं उधर से नहीं इधर से, उससे बचने का तरीका यही है कि भाई जो दिल जहां मुतमईन है वो करते रहे। सर नहीं फैक्ट है इसी बता ही नहीं सर, अपने ज़मीर को मुतमिन करें। यू कैन नॉट मेक पीपल हैप्पी। जिस दिन आप इस चक्कर में लग जाएंगे ना कि मैंने लोगों को खुश करना है, सर पल में आप तोला होंगे, पल में आप माशा होंगे, आप रोजाना पार्टी कर लेंगे। यार मैं आपको इसकी एक मिसाल देके आगे बढ़ते हैं। सारे साथियों की दोस्तियां सारी सियासी जमातों में होती है, वही आपके कनेक्शन होते हैं, वहीं से आपको खबरें मिलती हैं। अहमद भाई कल हिना परवेज भट्ट साहबा हैं, मुस्लिम लीग नून की एमपी है साबिका, उनकी बर्थडे थी, तो मैंने एक फोटो ट्वीट कर दी कि जी बाकी सबकी भी करते हैं, बाकी सारे इमरान की होगी, मैं इमरान की फोटो भी ट्वीट करूंगा जी, हैप्पी बर्थडे साथ लिख दूंगा। मैंने वो फोटो साथ हिना साहबा की लगाकर मैंने लिख दिया जी हैप्पी बर्थडे। मैंने उसके बाद देखा कि मेरा काम नहीं था, कल वीकेंड था तो मैंने लेजी सा होकर फोन साइड पर रख दिया। मैंने 2 घंटे बाद ट्विटर देखा, नीचे मैंने कमेंट देखे, हिना साहबा को लोग भूल गए हुए थे, मेरी माँ का डेको ही। असल में इन्होंने एक वीडियो से $400 कमाया ना, वो फिर पे तो करनी पड़ेगी। वो थे जो इनकी पोलराइजेशन है। और एक बड़ी मोटी सी मिसाल है यार, सुबह 7 बजे दिन है, 2 बजे दोपहर है, 7 बजे शाम को रात होने वाली। इसी तरह एक ही बंदा एक टाइम के ऊपर हो सकता है बहुत अच्छा काम करे, हमें कहना पड़ेगा बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। उसी तरह हो सकता है एक बंदा गलत फैसला करेगा तो हमें कहना है कि गलत फैसला भाई, फिर हो सकता है रात को भी बंदा ठीक हो। आप लोग हमें वो करने नहीं देते। अब कहते हैं सुबह आपने कहा था वो ठीक है, आप दोपहर को कैसे कह रहे हो वो गलत है। भाई उसकी उस फैसले पे क्रिटिसिज्म कर रहे हैं, उसकी जात पे नहीं कर रहे। फिर अब रात होती है तो हम कहते हैं बंदा ठीक है, फिर हमें कहते हैं मुनाफिक। अभी दोपहर को कह रहा था कि बंदा गलत है। भाई हम फैसले की बात कर रहे होते हैं, शख्सियात की बात नहीं कर रहे होते। तो ये मार्जिन टाइम के साथ साथ की भी मेच्योरिटी आ जाएगी। इसमें भी इनिशियल डिजिटल दौर है पाकिस्तान के अंदर, स्पेशली 2, 4 साल 5 साल में कुछ मेच्योरिटी आएगी, कुछ ना कुछ बेहतरी आएगी। जी लास्ट क्वेश्चन। मलिक अवैस इल्ताफ मेरा नाम है। मैं सवाल करना चाहूँगा सर आप तीनों हजरात से। आप सेल्फ मेड इंसान हैं, तो आज जिस स्टेज पे बैठे हैं मैं आपसे पूछना चाहूँगा, 75 साल हो गए इस मुल्क को बने हुए, तो मैं आपसे ये चाहूँगा पूछना कि जितनी भी जमातें आई उन्होंने मुख्तलिफ मंशूर पेश किए। अब माशाल्लाह से काफ़ी जनरेशन जो इस टाइम की है वो चीज़ों को समझने लग गई है। तो क्या समझते हैं बाशमूल पीटीआई, मैं अभी की बात कर रहा हूँ रिसेंट, कि क्या किसी के पास ऐसा कोई नज़रिया, कोई ऐसा मंशूर है जो इस मुल्क की कौम की तकदीर बदल सके, या बस हम ख्वाबो ख्याली बातें करने के हिसाब में हैं, तजिए पेश करने के काबिल हैं। आप क्योंकि 3 साहब ही बैठे हैं, तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा, जो आप क्योंकि आप तजिया करते हैं और सबके जो मंशूर होते हैं उनको भी स्टडी करते हैं, तो क्या किसी के पास इतनी फिक्र है जिस तरफ हमारी कौम जा रही है, ख़ासतौर पे नौजवान नस्ल? मेरा नहीं ख्याल कि किसी भी शोबे या किसी भी डिपार्टमेंट को जितने भी मुल्की किरदार अदा करने वाले इदारे होते हैं या उनके नीचे लोग बाकी जितने डिपार्टमेंट्स हैं, कोई जिस तरह काम कर रहा है, जैसे मैं मिसाल के तौर पे यूनिवर्सिटीज़ में स्टूडेंट्स के साथ इंगेज होता हूँ, तो हमें तो ऐसे लगता है कि हम एक बेहंगम हजूम हैं और नौजवान खासतौर पे पढ़े लिखे लोग वो पता नहीं किस तरफ चल पड़े हैं। इमरान भाई आप इसके हवाले से कुछ जी बताइए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है और डायलेमा है सर। इसमें सबसे बड़ी तकलीफ की चीज ये है कि सर मैंने और आपने कभी मंशूर पर तो वोट दिया नहीं, तो जब हमने मंशूर पर वोट ही कभी नहीं दिया, मुझे नहीं लगता कि आप में से किसी ने ये बड़ी कोई भी 3 सियासी जमातें ले लें उसका मंशूर पढ़ा भी होगा, क्योंकि हम पर्सनैलिटीज को देखते हैं सर। एक दिन नवाज शरीफ एशियन टाइगर बनाने निकल पड़ता है, दूसरे दिन खान साहब कहते हैं आजादी लेने जा रहे हैं, तीसरे दिन बिलावल साहब पहले बीबी थी अल्लाह गरीके रहमत करे स्वर्ग जड़ा वो अच्छा ही होता है। तो भाई हमने मंशूर पर तो कभी वोट दिया नहीं, और कितनी दफा ऐसा हुआ कि आपके दरवाजे पर एक बंदा आया है वोट मांगने के लिए और आपने उससे पूछा भी हो कि भाई बेचते क्या हो, कभी नहीं हमने पूछा। तो जब हमने पूछा नहीं है, उसने जो मंजर वो लेकर आया है हमने वो खरीद लिया। हम वोट डालते हैं फैमिलीज के पीछे, हम वोट डालते हैं बरादरी के पीछे। आप
जितना मर्जी नजरियाती वोटर लेकर आते हैं, ये आ रहा है इलेक्शन, सर आपके दही लाके सारी तमाम चीजें लपेट के रख देंगे। ये जिधर बरादरी गई, जिधर चौधरी गया, सर मैं तो दही लाके से हूं, मेरी अपनी फैमिली पॉलिटिक्स में। मैं बहुत क्लियर आपको एक चीज बता दूं, हमने मंशूर के साथ बचपन से ताल्लुक रखा ही नहीं है। अब आ जाते दूसरी तरफ कि नजरियात, तब्दीली, बेहतरी, किसी की कोई ख्वाहिश, बेहंगम हजूम, ये वो सारी चीजें। सर जिस मुल्क में मैं और आप परवान चढ़े हैं सर, आजादी के बाद से लेकर आज तक, मैं इस लम्हे की बात कर रहा हूं जब हम तमाम लोग मुखातिब हैं, हमें एक मैकेनिज्म के तहत सियासत से दूर रखा गया। हर वो शख्स जिसके पास कैपिटल नहीं है सर, वो सियासत में नहीं कदम रख सकता, चाहे वो जितना भी नजरियाती है, उसके पास जितनी अच्छी आइडियोलॉजी है, या वो गेम चेंजर भी हो सकता है, नहीं रख सकता सर। उसको किसी ना किसी की कश्ती में, किसी ना किसी की गोद में बैठकर किसी ना किसी के अखराजात करवा के कैलकुलेट करके देता हूँ। इस टाइम कौमी असेंबली का इलेक्शन जो है वो अरबों में जा रहा है, ऐसा वैसे ही डालों के बगैर, प्राडोज के बगैर, बड़ी बड़ी कैंपेन्स के बगैर। अभी तो ये वन साइडेड चले भारत, उन्होंने कहा था कि नहीं बताना, सॉरी ये नहीं, मैंने मेरा ये लफ्ज वापस कहता है। सर आपका इलेक्शन अरबों के बगैर लगता नहीं है, अरब ना मेरे पास है ना आपके पास है, तो जिनके पास है वही गेम में आएंगे ना, तो उन्हीं को वोट मिलेगा। आप इस दफा करके देखें सर, अपने हल्के में ऐसे शख्स को वोट देकर देखें, बगैर सियासी जमात देखें, जो आपकी फर्स्ट हैंड एक्सेस में है, जिससे आपको ये लगता है कि भाई कल मुझे कोई काम पड़ेगा, मुझे कोई मुसीबत आएगी, तो ये बंदा जो है इसको मैं बगैर सिफारिश के, बगैर मसले के मिल सकता हूं। सर आप गेम चेंज होते देखेंगे। प्रॉब्लम ये है कि हम देखते हैं चेहरे, ए चौधरी साहब ने, ए फलां साहब ने, ए राजा साहब ने, राणा साहब ने, सर हमने वोट ही कभी ठीक नहीं दिया, तो शिकवा किस बात का? आप नजरियात पर वोट दें, आपको उसका इम्पैक्ट नजर आएगा। थैंक यू सो मच सर। सर कंक्लूडिंग में अहमद साहब से कहूंगा कि सर एक सेकंड मुझे जी, एक जी। चीज ऐड करनी थी। आप मंशूर की बात कर रहे थे, परसों बिलावल साहब ने अपनी स्पीच करते हुए कहा जी हम हर घर को, गरीब घर को 300 यूनिट बिजली के फ्री देंगे, ठीक है जी। उसके बाद रात को इसहाकदार सर टीवी पे बैठ के कह रहे थे कि पॉसिबल ही नहीं है, IMF का प्रोग्राम चल रहा है, मुमकिन ही नहीं है, गलत बात कर रहे हैं। एग्जैक्ट उसके दो इसहाकदार साहब के शो के, जबकि शो रिकॉर्ड हो रहा था, 1 घंटा पहले मरियम नवाज साहिबा कंपटीशन में कहीं पर खिताब करते कहती 300 तो पॉसिबल नहीं है, हम सब आपको 200 यूनिट बिजली के दिया करेंगे। तो ये तो मंशूर है आपका भाई कि उसी जमात का जो साबिका फाइनेंस मिनिस्टर था वो बैठ के कह रहा है कि IMF के प्रोग्राम के अंदर पॉसिबल नहीं है। उसी जमात की एक बड़े सूबे की वज़ीर आला की उम्मीदवार जो है वो कह रही है हम आपको करके दिखाएंगे। तो मंशूर और ये सारी बातें जो ये कंफ्यूजन है भाई, आपने कभी मंशूर पढ़ा भी नहीं होगा, आपको पता भी नहीं होगा। पाकिस्तान से बाहर निकलिए, मंशूर जमातों का क्या होता है, 2-3 अल्फाज होते हैं, एजुकेशन, एम्प्लॉयमेंट, प्रोग्रेस, एंड ऑफ द स्टोरी, यही मंशूर होते हैं। हमारे यहाँ जितने बुजुर्ग सारे होते हैं वो बैठ मंशूर कमेटी बना लेते हैं। अभी तक इलेक्शन कैंपेन और इलेक्शन में कितने दिन रह गए हैं, PM लंदन मंशूर आया पाया जब अभी तो कमेटी बैठी हुई है, किताबों में बैठी हुई कमेटी कर रही है। हालांकि मंशूर तो एक नारा होता है, 2 या 4 अल्फाज होते हैं कि हम अपनी कौम के ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, एंड ऑफ द स्टोरी, उससे कौम में बनती है। बदकिस्मती की बात है, सवाल आपके सारे ठीक है, लेकिन इसके जवाब हमारे पास कोई नहीं, तो हम आपके साथ हाँ में हाँ सर अहमद भाई आप कुछ। अच्छा, मैं जो स्टूडेंट्स बैठे हैं, मेरा उनसे एक सवाल है कि कितने लोग हैं जिनका ट्विटर के ऊपर अकाउंट बना हुआ है? ऑलमोस्ट सबका बना हुआ है। अच्छा, चूंकि यूट्यूब से कंटेंट क्रिएशन जो है ना, ये बड़ा टेक्निकल सा मामला है, मैं थोड़ा सा इस पे बात कर लेता हूँ ताकि इसके बाद फिर खत्म करना है जी। इसमें नीश सिलेक्शन जो है ना, ये बहुत इम्पॉर्टेंट है। ये असल में हम सारे लोग ये गलती करते हैं यूट्यूब चैनल बनाते हुए, हमारे ख़ास जज्बात और ख़ास नज़रियात होते हैं, फिर हम सोचते हैं, तबीयत में उबाल आते हैं, हम कहते हैं जी कैमरा लगाओ और आज से यूट्यूब शुरू कर रहे हैं। इस तरह यूट्यूब नहीं शुरू करना। यूट्यूब शुरू करने का तरीका है कि आप यूट्यूब की नीश सेलेक्ट करें, पहले उसको हंट करें कि कौन कौन से ऐसे टॉपिक्स हैं पाकिस्तान समेत वर्ल्ड ओवर जिसको लोग देखते हैं। इसे कहते हैं नीश सिलेक्शन। ये करें, ये आपको ट्रेंडिंग से पता चलेगा और यूट्यूब से भी पता चलेगा, ट्विटर से भी पता चलेगा। इवन दुनिया में जो सबसे ज़्यादा नीश ज़्यादा देखी जाती है उसमें फाइनेंस सबसे नंबर 1 है। पैसे कैसे कमाने हैं, कहाँ खर्च करने हैं, कैसे बचाने हैं, कैसे मिल सकते हैं, इस तरह के जो सॉल्यूशंस होते हैं ना फाइनेंस के, उस पे बोलना और स्टडी करना शुरू करें, आप आहिस्ता आहिस्ता ग्रो करेंगे।
दूसरे नंबर पे है टेक की चीज़ें, जो टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट्स हो रही हैं एआई को लेकर और बाकी चीज़ों को, ये सबसे ज़्यादा कंटेंट सुना और देखा जाता है। इसके बाद है ट्रैवल व्लॉग्स, इसमें मिलिटरी इश्यूज भी हैं, जैसे कि इजराइल गजा वार हो रही है, इस तरह की जो चीज़ें हैं, ईरान पाकिस्तान का इशू हो गया, अफगानिस्तान अमेरिका क्यों भाग गया, इस तरह के जो इश्यूज़ हैं, यूक्रेन वार जिस तरह से, ये भी लोग देखते हैं दुनिया भर में। इसके बाद फूड व्लॉग्स हैं, इस तरह की चीज़ें हैं। इनको ज़रा थोड़ा सा आप देखेंगे ना, थोड़ा इस पर काम करेंगे तो इस पर जो आप कंटेंट क्रिएट करेंगे उस पर फिर शायद ग्रेजुअली व्यूज़ भी आएंगे, सीपीएम भी ठीक होगा, आपको रेट भी ठीक मिलेगा और आप मायूस भी नहीं होंगे। ट्विटर के ऊपर 2 बंदे हैं, मैं आपको सजेस्ट कर देता हूँ, उनको फॉलो करें और देखा करें। एक तो है चैम्स, ये फ्रेंच है बंदा, इसका ट्विटर हैंडल है चैम्स यूट्यूब। ये फ्री में आपको यूट्यूब के निश और बाकी चीज़ें सिखाता है, इसको फॉलो किया करें, इसके ट्वीट्स पढ़ा करें। दूसरे साहब हैं एडम यूट्यूब, इसका ट्विटर हैंडल है Adam_Del Duca, इसको भी फॉलो करें। इनको आप फॉलो करें, थोड़ा सा आपको कंटेंट की नीश भी समझ आएगी, कंटेंट क्रिएशन भी समझ आएगी, फिर एडिट के लिए एआई को लेकर आगे जो सॉफ्टवेयर्स हैं उनकी भी समझ आएगी, आपका काम आसान होगा। और फिर अगर आप पॉडकास्ट देखना चाहते हैं तो हाफिज़ अहमद साहब बैठे हैं, उनको भी थोड़ा स्टडी किया करें। उनसे मेरी दरख्वास्त है कि वो इस पर भी कोई वीडियो बनाएं कि किस तरह से पॉडकास्ट में आएँ और किस तरह के पॉडकास्ट करें, ताकि उससे जो नए लोग हैं वो भी अपनी नीश सेलेक्ट कर सकें। तो मेरी तो आप सब नौजवानों से यही दरख्वास्त है और सारी उम्मीद भी आपसे ही है, हमें आप लोग कोई डिफरेंस क्रिएट करेंगे अपने कंटेंट के थ्रू इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच सर, आप लोगों का टाइम के लिए और बहुत अच्छे मोटिवेशनल और फ्रूटफुल डिस्कशन रही। वंस अगेन थैंक यू सो मच सर। अस्सलाम वालेकुम जी, नूरुल्लाह सिद्दीकी साहब क्योंकि न्यूज़ बेस्ड हूँ तो इनके साथ हमारा रब्ता रहता है। शेख साहब यहाँ पर मौजूद हैं, MSF के सदर, और बाकी तमाम दोस्तों का बेहद शुक्रिया। फराज हाशमी साहब ने मदू किया था, ज़ुबैर साहब ने, जो आप साहब ने बातें की हैं कि जो आता है वो बताता है कि ये नहीं ये करो, कंफ्यूजन बढ़ जाती है। अच्छा, मेरी एक तो इब्तिदा जो है यहीं से हुई। मुझे याद है आज से कोई 15-16 साल पहले एक तकरीरी मुकाबला हुआ था और उस मुकाबले में जो है वो मैं पहली पोजीशन ली थी और वहाँ से फिर मुझे जो एप्रिसिएशन मिली थी तहरीक की तरफ से, तो वो बड़ी मोटिवेट हुआ था मैं उस वक्त, और उसके बाद फिर मैंने अपना सफ़र शुरू किया। अब असल चीज़ है कि हमने करना क्या है, और सोशल मीडिया के हवाले से मेरा जो एक्सपीरियंस है, और ख़ास तौर पर न्यूज़ बेस्ड, क्योंकि मैं जर्नलिस्ट हूँ, फोटो रिपोर्टिंग करता रहा हूँ बाकी डिफरेंट जगहों पर भी, और फिर सोशल मीडिया का भी इस्तेमाल किया। मैं शुरू में अपने आप से कहूँगा कि आपको ये मालूम होना चाहिए कि आपके अंदर वो कौन सी सलाहियत है जिसको इस्तेमाल करके आप कामयाबी हासिल कर सकते हैं। अब मुझे ये मालूम था कि मैं बोल सकता हूँ, मैं अच्छा स्पीकर हूँ, लेकिन हर्डल्स कहाँ पर आए। जो मेरी फैमिली थी वो ये चाहती थी कि हमारा बेटा डॉक्टर बने। अब मैंने, क्योंकि फैमिली की ख्वाहिश थी तो मेरी तो नहीं चल सकती थी, फिर मैंने मैट्रिक किया। अब मैट्रिक में मेरे मार्क्स आ गए कम, उन्होंने कहा जी अब ये डॉक्टर वाला मामला जो है वो आगे नहीं जा सकता। उन्होंने कहा अच्छा आप इसको जो है ना ICS करवा देते हैं। मैं नहीं चाहता था, लेकिन फैमिली ने कहा, मैंने कहा ठीक है। ICS पार्ट 1 में मेरी सप्लियाँ आई। तो फिर उसके बाद जो है मेरे दोस्त थे वो सारे आईकॉन कर देते हैं, आप सब कॉमर्स के वाले से हैं तो मैंने वहाँ पे भी थोड़ा अर्सा गुजारा। तो उन्होंने कहा कि यार हम सारे दोस्त एक ही हैं, तो वो गए सारे दोस्त मिलकर मेरी वालदा के पास, और उन्होंने फिर थोड़ा सा बताया कि नहीं आप इसको कॉमर्स करवाएं और ये जो है ना चलेगा। मेरी माँ मान गई, उन्होंने कहा अब सारे ऑप्शन बंद होते जा रहे हैं तो ये भी ना बंद हो जाए। अच्छा, मैं जो है ना वो जर्नलिज्म की तरफ आना चाहता था, लेकिन वो कहते थे नहीं FA तो करवाना ही नहीं है ना, ये तो भूल जाओ। मैं कहा ठीक है जी, आईकॉम किया। आईकॉम फिर उसके बाद मैंने BCom किया। आईकॉम निस्बतन मुझे आसान लगा बाकी चीज़ों से। अच्छा, वहाँ पे हमारे प्रोफेसर साहब थे, प्रोफेसर खुर्रम शहजाद साहब, वो ऑब्जर्व करते थे। उन्होंने मेरे अंदर वो चीज़ देखी
اور مجھے موٹیویٹ کرنا شروع کر دیا. اب یہ جو اسپیچز والا پارٹ ہے یہ میرا چل رہا ہے ساتھ ساتھ. میں اسکول میں بھی تھا تو میں ٹاپ کرتا تھا, میں کالج میں بھی گیا, میں اسپیچز میں ٹاپ کرتا تھا, پاکستان کی سطح پر ہر سطح پر جا کر میں نے کام کیا. اب جب میں نے بی کام کر لیا تو پھر میں نے کہا اب میں پروفیشنل لائف کی طرف میں نے جانا, تو اب میں کروں تو کروں کیا. میرے پاس کوئی راستہ نہیں تھا, میں ایوری اسٹوڈنٹ تھا. وہاں سے پھر میرا جرنلزم کا سفر جو ہے وہ شروع ہوا. اور پھر جو میرے ٹیچر تھے انہوں نے مجھے کہا کہ بیٹا آپ جو کر سکتے ہو میں آپ کو بتاتا ہوں. انہوں نے پھر مجھے کیریئر کاؤنسلنگ کی طرف لے کر آئے. اس وقت ہمارے دور میں یہ چیزیں بڑی کم ہوتی تھی. اس کے بعد پھر میں جرنلزم میں آ گیا, پھر میں نے میس کمیونیکیشن کی. کٹ اینڈ شارٹ یہ کہ آپ کے اندر کون سی صلاحیت ہے آپ اس کو سب سے پہلے آپ اس کو دیکھیں. اب اس چیز کو ہم سوشل میڈیا کی طرف لے کے آئیں. سوشل میڈیا کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ اس وقت جو ہے وہ انقلاب ہے. موجودہ اگر آپ صورتحال دیکھیں جو فلسطین میں بربریت ہو رہی ہے, تو اس وقت جو سب سے بڑا سامنا ہے اسرائیل کو, وہ سب سے بڑا ان کو پرابلم یہ ہو رہی ہے کہ جو سوشل میڈیا کے ذریعے, ڈیجیٹل میڈیا کے ذریعے, ٹویٹر کے ذریعے جو انفارمیشن آ رہی ہے وہ ان کے لیے سب سے بڑی پرابلم ہے. تو ٹیکنیکلی طور پر جو وار ہے اس کے اوپر فلسطین کو جو ہے وہ برتری حاصل ہے صرف اس سوشل میڈیا کی وجہ سے. اب اگر ہم سوشل میڈیا کی بات کرتے ہیں کہ ہم اس کو ارننگ ٹول کیسے بنا سکتے ہیں, تو ہمارے دوست ہیں وہ بتاتے ہیں کہ ان کا ایک نا چوکیدار ہے, پینڈو سر گاؤں ریاض سے ہے. تو وہ کہتے ہیں کہ یار میں نا اسے دیکھتا ہوں یہ بڑی بڑی جگہوں پہ کھانے جاتے ہیں, تو مجھے بڑا تجسس ہوا کہ یہ کیسے, اس کی تو تنخواہ بھی 15-20-25 ہزار ہے, تو یہ کیسے کرتا ہے. کہتا میں نے تھوڑا سا انٹرسٹ لیا تو مجھے یہ پتا چلا کہ وہ جو کھانا کھاتا ہے اس کی وہ ویڈیو بناتا ہے. وہ ویڈیو بنا کر وہ کینیڈا میں ایک خاتون ہے اس کو بیچتا ہے. اس کے کھانے کا خرچہ, اس کو باقی جو پاکٹ منی اور دیگر چیزیں جو ہیں وہ کینیڈا سے خاتون اس کو بھجواتی ہے. اور کبھی وہ پاپا جان جا رہا ہے, کبھی اچھے ہوٹل پہ جا رہا ہے, وہاں پر وہ جب کھاتا ہے تو پنجابی میں بات کرتا ہے. آج میں آج آیا ہوں ایتھے تے اے دیکھو اے پیزا اے تے روٹی ہے, اے روٹی ہوتے نا جڑا ہے نا لاد کی تھوڑی جی بوٹیاں, اے پیزا اے کھاتے ہیں لوگ. اچھا اس طرح کی وہ ویڈیوز بناتا ہے, وہ ویڈیو بنا کے ادھر بھیج دیتا ہے. وہ خاتون کینیڈا میں ہے, وہ اپنے ڈیجیٹل پہ لگاتی ہیں اور اچھا خاصا ارننگ ہوتی ہے, اور وہ اس میں سے کچھ حصہ ان کو بھیج دیتی ہے. وہ کہتا ہے یار میں اتنا زیادہ متاثر ہوا کہ ایک خاتون کینیڈا میں بیٹھ کر, کیونکہ وہ پنجابی ہیں, وہ پنجابی لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں, تو نیچرل اس نے اپنی نیچرل گفتگو کی, اس کو لے کر جو ہے وہ اچھے خاصی ارننگ کر رہا ہے اور اس سے اس کو بھی مل رہا ہے. وہ کہتا ہے جی کبھی وہ مجھے جو ہے وہ کوٹ بیچتی ہیں, کبھی مجھے جو ہے وہ جرسی بیچ دیتی ہیں, کبھی کپڑے بیچتی ہیں. تو یہ سارا کچھ جو ہے کس طرح ہو رہا ہے, ایک چوکیدار کے ذریعے جو ہے یہ سارا معاملہ چل رہا ہے. اب ہمارے سامنے آپ جو تمام دوست ہیں مختلف اضلاع سے آئے ہیں, ہم جو آپ سب بات کر رہے تھے, ہم کرتے یہ ہیں کہ اگر ایک شخص کامیاب ہو گیا ہے پوڈ کاسٹ پہ تو پھر پوڈ کاسٹ کی لائن لگ جائیں گی. اب آپ نے پوڈ کاسٹ جو کر رہا ہے آپ نے اس کا نالج نہیں دیکھا, آپ نے اس کا ایکسپیرینس نہیں دیکھا, آپ نے اس کا تجربہ نہیں دیکھا, آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ اس کو کتنے سال لگے اس مقام تک پہنچنے کے لیے. آپ سب نے بڑا بنیادی نقطہ بتایا کہ آپ کو اگر 2 سال لگتے ہیں 3 سال لگتے ہیں, آپ نے تسلسل کے ساتھ کام کرنا ہے, اور جب آپ تسلسل کے ساتھ کام کریں گے تو کامیابی یقینی ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ ہم اس کو کاپی کرنا شروع کر دیتے ہیں. ہمارے اندر جو صلاحیت ہے, اگر ہم بول سکتے ہیں تو ہم وہ کام نہیں کر رہے. ابھی انٹرٹینمنٹ کی بھائی نے بات کی, تو جو انٹرٹینمنٹ کے حوالے سے جس کے ایکسپیرینس نہیں ہے وہ اس پہ آ جاتا ہے تو اس کو کامیابی نہیں ملتی. کیوں؟ کہ وہ یہاں سے کام نہیں کر رہا, وہ دل سے نہیں کر رہا, کیونکہ اس کے اندر وہ چیز نہیں ہے, وہ اس کے اندر ابیلٹی نہیں ہے, وہ اپنی اس ابیلٹی کو نہیں پہچان رہا. یا اگر اسے پتہ ہے تو اسے پتہ ہے کہ یہ سفر تھوڑا سا لمبا ہے, میں شارٹ کٹ کروں, تو شارٹ کٹ میں کامیابی نہیں ہے. بھائی آپ نے جو کام کرنا ہے اس کا تسلسل اس کی سب سے لازمی شرط ہے کہ آپ نے کام تسلسل کے ساتھ کرنا ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ آپ یوٹیوب پہ اگر کام کر رہے ہیں تو یوٹیوب جو ہے وہ ایجوکیشن اور ہیلتھ کو بہت زیادہ پروموٹ کرتا ہے, اور جو بچوں کا کانٹینٹ ہے اس کو بھی بہت زیادہ پروموٹ کرتا ہے, اور وہ چلتا بھی بہت ہے. اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ کے اندر کون سی ایبلٹی ہے, آپ کس کے اوپر کام کر سکتے ہیں, آپ
उस चीज को फोकस करें और उसके ऊपर काम करना शुरू कर दें। यूट्यूब जो है वो थोड़ा सा अलग है, फेसबुक जो है वो वायलेंस को जो है वो पसंद नहीं करता, फौरन आपकी वीडियो डिलीट कर देगा। टिकटॉक पे आप जाएंगे वो एंटरटेनमेंट को पसंद करता है, वो न्यूज बेस्ड कंटेंट को पसंद नहीं करता, वो फिर आपको वायलेशन कर देगा। तो ये जो बेसिक चीजें हैं ये आपको मालूम होनी चाहिए। ये कोई बड़ी साइंस नहीं है, आपकी एक वीडियो जो है वो क्लिक करेगी और उसके बाद आपको पता नहीं चलेगा कि आप कितनी जल्दी अब फेमस हो गए हैं। अब आखिर में जो मैं बात करना चाहूंगा वो ये है कि देखिए मायूस नहीं होना। मैं खुद बड़े मायूस हुआ, लेकिन मैंने एक दोस्त हमारा अवैस है, उसको देखकर जो है ना मैं बहुत ज्यादा मोटिवेशन लेता हूँ। मेरा यूट्यूब चैनल था, अच्छे खासे उसके सब्सक्राइबर थे, वो ब्लॉक हो गया, मैं बड़ा परेशान हुआ। मुझे मेरे पास आया, कहता जी भाई ये नया बना दो। अच्छा मैंने कहा भाई ऐसे कैसे बनेगा? जब उसने मुझे बताया कि यार मेरा तो ये इतनी दफा बंद हुआ, मैं उसके बाद जो है मैंने इसको दोबारा से जीरो से शुरू किया। तो इस चीज के ऊपर जो है ना वो आपने डिसहार्ड नहीं होना, फोकस करना है। अगर कोई इस तरह की चीज आ भी जाती है तो मायूस नहीं होना है, मायूसी वैसे भी कुफ्र है। तो आपने अपनी लगन के साथ, मेहनत के साथ आपने अपने गोल को फोकस करना है और आपको कामयाबी यकीनी मिलेगी। शुक्रिया।